شعبہ نے اس ضرورت کو بھی محسوس کیا ہے کہ ملک کی معیشت کو بہتر کیا جائے یا پہلے انتخابات کروائے جائیں؟ میرے خیال میں ہم نے تو بجٹ کو بھی مسترد کر لیا ہے. یہ بجٹ بھی ایسا بجٹ نہیں ہے کہ جس میں قوم کے لیے کچھ ہو. یہ آئی ایم ایف کا بنایا ہوا, اور خود وزیر اعظم نے اعتراف کیا اس کا, ہم تو پہلے سے کہتے رہے ہیں. اب جو جس ملک کا بجٹ آئی ایم ایف تیار کرے وہ اپنے مفادات کے لیے تیار کرے گا یا آپ کی غریب کے لیے تیار کرے گا؟ لہذا جمعیت علماء اسلام نے سرے سے اس بجٹ ہی کو مسترد کر دیا, اور ایک عوام کا حقیقی نمائندہ پارلیمان ہی قوم کی نمائندہ بجٹ پاس کر سکتا ہے. مولانا صاحب, آپ نے اپنی اوپننگ گفتگو میں فرمایا کہ حکومت سے ہوئے رابطوں کے بارے میں شورا نے طے کیا ہے کہ حکومت میں اتنا دم خم نہیں کہ وہ ہماری اور دیگر سیاسی جماعتوں کے تحفظات دور کر سکے. یہ دم خم کس میں ہے کہ جو آپ لوگوں کے یہ تحفظات دور کر سکے, کس طرح سے, کیونکہ ان میں تو دم خم نہیں. دوبارہ الیکشن کی صورت میں آپ سمجھے نا بات کو, یعنی یہ جو مذاکرات کیجیے, آپ بیٹھیں ہم تھوڑا ذرا گفتگو کریں, مسئلے کا حل نکالیں, یہ اصول کی باتیں ہیں, اپنی جگہ پر ٹھیک ہیں. لیکن کیا ان کے پاس اس دھاندلی کے الیکشن کا متبادل ہے سوائے نئے الیکشن کے؟ تو بات کو ذرا جلدی سمجھا کرو نا. دوسرا یہ بتا دیں, آپ نے پی ٹی آئی کے حوالے سے کہا کہ انہوں نے مذاکراتی کمیٹی نہیں بنائی. ابھی حالیہ دنوں میں اگرچہ آفیشلی شاید آپ کو نہیں بتایا گیا, لیکن چار اپنی کمیٹی کے نام بھی آئے کہ جی یہ کمیٹی ہم نے بنا دی. اگر وہ کمیٹی بناتے ہیں تو آپ اپنی کمیٹی بنانے کو تیار ہیں, اور کیا کسی ریٹرن چارٹر کے اوپر جو ہے وہ آپ لوگوں کا ایگریمنٹ ہو سکتا ہے؟ جے ای وائی کی شورا اس بات پہ بھی غور کیا ہوگا؟ اگر مذاکرات کا ماحول بنتا ہے, میں نے صرف یہ بات تو نہیں کہی, میں نے کہا کہ ابھی تک یکسوئی نہیں ہے, اور پھر سنی اتحاد کونسل اور ان کے اپنے تو عجیب عجیب اقتضاعات کا شکار ہیں. ہم یکسوئی چاہتے ہیں, اور بالکل سنجیدگی کے ساتھ ہم مذاکرات کی, بلکہ تجوید ہی ہماری ہے کہ آپ ہمارے تحفظات کو دور کریں تو بہت اچھا انداز سے ہم اور آگے بڑھ سکتے ہیں, اور انہوں نے سے اتفاق کیا ہے. تو اب وہ ماحول اگر بن جاتا ہے تو ہمیں کوئی انکار نہیں. اچھا مولانا صاحب, یہ بتائیں کہ جیسے پی ٹی آئی جو جماعت ان کے درمیان کافی اختلافات جو ہیں وہ بڑھ گئے ہیں, تو ان کو اب جماعتی اسلام کی طرف سے کیا پیغام دیں گے؟ دوسری جانب مہنگائی کے خلاف آپ کی جماعت کا ووٹ نکلے گی؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ میں کسی دوسری پارٹی کے اندرونی معاملات میں نہیں جھانکا کرتا, اور وہ جو میں نے ایک جملہ کہہ دیا ہے وہ کافی ہے کہ ابھی تک کوئی یکسوئی جو ہے وہ سامنے. یہ بتائیں کہ آپ نے جمعیت اللہ صاحب کو جو آج مجلس شورا کے اجلاس میں آپ نے آپریشن استحکام کو مسترد کیا ہے, خواجہ آصف نے کچھ ہی دن پہلے اسمبلی کے فلور پہ کہا کہ جو اپوزیشن ہے وہ دہشت گردوں کی حمایت کر رہی ہے, انہوں نے آپ کو دہشت گردوں کو پروموٹ کرنے کا ورثہ الزام ہے, اس پر آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ یہ حربے تمام ہو چکے ہیں گزشتہ 22 سالوں میں, یہ گزشتہ 22 سالوں میں یہ حربے سب ناکام ہو چکے ہیں. وہ ذرا اپنے حدود میں اگر رہیں تو اچھا ہوگا, وہ اچھے آدمی ہیں, ہمارے دوست ہیں, اور بڑی اچھی مجلس ہماری ان کے ساتھ رہتی ہے, لیکن یہ ان کی کیپیسٹی نہیں ہے. وہ ذرا تھوڑا سا اپنی کیپیسٹی سے بڑھ کر بات کی ہے. میں نے قربانیاں دی ہیں, میں جہاں کھڑا ہوں مجھے کیا وہ نہیں جانتے؟ میں اتنے عرصے 2013 سے ان کے ساتھ اتحادی رہا ہوں, کیا وہ مجھے نہیں جانتے؟ ایک دم سے جاہل ہو گئے؟ تو تا چشمی اور آنکھیں پھیر لینا تو اسی کا نام ہوگا نا. تو میرے خیال میں ہم دوست ہیں, اور دوستوں کو سمجھیں, تاریخ کو سمجھیں, نفی نہ کیا کریں اس چیز کی. یہ اس وقت بھی کہا گیا جب ہم نے کہا تھا 2010 میں کہ یہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے, جو تمہاری حکمت عملی ہے وہ غلط ہے, اور ثابت ہوا یا نہیں؟ آپ 2001 کی دہشت گردی کی شرح بھی اٹھا کے نکالیں اور آج کی شرح بھی نکالیں, آپ بتائیں 10-15 آپریشن کا نتیجہ کیا نکلا, کیا ہو رہا ہے ملک میں؟ صاف صاف بات لوگوں کو بتا دی جائے کہ ہم کس مقصد کے لیے کام کر رہے ہیں, عوام پر احسان کیوں جتلائے جا رہے ہیں؟ سب کچھ اپنے کمانے کے لیے ہو رہا ہے اور عوام پر احسانات جتلائے جا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں حضرت, یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں ذرا ڈیپ پالیٹکس کا حصہ ہوتی ہیں, جو لوگوں کو کچھ اور دکھایا جاتا ہے. تو یہ وہ ہاتھی ہے جس کے دکھانے کے دانت کچھ اور ہوتے ہیں اور کھانے کے دانت کچھ اور ہوتے ہیں. بہت شکریہ آپ حضرات کا, بڑی نوازش. بارش جی, بارش.